बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उनसा कियानी और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है एनालिस्ट ब्रिगेडियर रिटायर साद मोहम्मद साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सर सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी, अभी अमेरिका ने ईरान के अल-कुद्स के सरबराह और ईरान के दूसरे बड़े अहम रहनुमा को मार दिया है। अमेरिका और ईरान के दरमियान अब तक प्रॉक्सी वार थी। नए साल के आगाज़ पे इस वाक़े का सामने आना, इससे जो हमारे खित्ते की सूरत हाल है उस पर क्या असरात मुरतब होंगे, क्या असरात देखने में सामने आएंगे? देखिए, अगर हम कहें कि मतलब है उनका जो ओहदा था उसके लिहाज से तो नहीं, लेकिन ताकत के लिहाज से कासिम सुलेमानी साहब जो हैं वो 2 नंबर पे थे ईरान में। जो रहबर हैं खमनेई साहब, उनके बाद इनका नंबर था और उनके बड़ी पसंदीदा शख्सियतों में सुलेमानी भी थे। और वो ईरान के जो अहदाफ हैं, फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स हैं, चाहे वो इराक़ में है चाहे वो लिवा में है, आगे सीरिया में और लेबनान में, तो उनके अहदाफ को हासिल करने में उनका बहुत बड़ा हाथ था। बड़ी करिश्माती शख्सियत थे और बहुत करीब थे ईरानी रहबर के। तो उनका जो इस तरह ड्रोन हमले में हलाक होना जो है वो ईरान के लिए बहुत बड़ा धचका है और एक प्रोवोकेशन ऐसी है जिसका ईरान ने जवाब तो देना है। वो जवाब देगा तो ये एस्केलेशन लैडर के ऊपर कुछ ना कुछ तो हालात जो है वो इस खिते में बिगड़ जाएंगे। अभी वो किस किस्म का रिस्पांस देता है ये तो वक्त बताएगा, लेकिन कुछ ना कुछ रिस्पांस ईरान की तरफ से आएगा, क्योंकि वो इसको इस तरह नहीं जाने देगा। ये जितना भी मसला है इसको उस तरह कहना था, ईरान को जो है वो कोई ना कोई रिस्पांस देना पड़ेगा। अभी वो इसके ऊपर फिर हम अगले सवाल में बहस कर सकते हैं कि ईरान के पास क्या ऑप्शंस हैं कि किस तरह वो एक रिस्पांस देता है इस सूरत हाल में। लेकिन जैसे आपने जिक्र किया, वो इस खत्ते के ऊपर काफ़ी मनफी असरात हो सकते हैं। ये खत्ता जो है ये जंग की सूरत हाल हो सकती है, यहाँ पर कशीदगी बढ़ सकती है, तेल की जो रसाई है उसके अंदर रुकावटें वगैरह आ सकती हैं, तो पाकिस्तान के लिए भी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। तो इसके ऊपर आगे जाके हम बातचीत कर सकते हैं। जी सर, इस वाक़े के बाद ज़ाहिर है जैसे आपने भी बात की, ईरान का रद्द-ए-अमल हमें जो है ना सामने नज़र आएगा, लेकिन हम कहाँ देखते हैं, क्योंकि अमेरिका और ईरान की सरहदें तो आपस में नहीं लगती। इसका मतलब ये हुआ कि मशरिक़ वस्ती का जो मशरिक़ वस्ता है इसकी जो सूरत हाल है एक बार फिर जंग की शोलों की लपेट में आ सकता है। ये बिल्कुल आ सकता है, इसमें तो वो नहीं हो सकता, एक पॉसिबिलिटी है, इम्कानात इसके काफ़ी हैं कि जंग की सूरत हाल हो। मतलब है कि अमेरिका के अगर डायरेक्ट उनके साथ सरहद नहीं है लेकिन शुमाली बहिर अरब में अगर आप देखें तो अमरीकी बहरी बेड़ा मौजूद है। इस तरह खलीज में अमरीकी जंगी जहाज़ मौजूद हैं। इस तरह तकरीबन 50,000 अमरीकी इस पूरे खिते में जो मशरक़ वस्ता है उसके अंदर तकरीबन 50,000 अमरीकी जो है वो मुख्तलिफ ममालिक में वो है, उनका तकसीम हुआ है, लेकिन कुल आबादी जो है वो तकरीबन नफरी जो है वो कुल तकरीबन 50,000 के करीब है। तो उनको वो हमले की जद में आ सकते हैं। इस तरह जो अमरीकी सफारतकार हैं या सफारत खाने हैं वो हमले की जद में आ सकते हैं। तो ये टारगेट तो उनके पास काफ़ी मौजूद हैं। इसके अलावा जो इत्तेहादी हैं अमरीका के, जिसमें सऊदी अरब है या पूरी GCC ममालिक हैं, वो सारे अमरीकी इत्तेहादी हैं। तो उनके ऊपर भी अगर ईरान को ये शक हुआ कि इन्होंने कोई मदद की है या ये पूरे हमले में इनका कोई किरदार रहा है, तो वो भी इस जंग की जद में आ सकते हैं, इन हमलों की जवाबी हमलों की जद में आ सकते हैं। अभी अमेरिका की ताकत जो है वो ईरान तो रिवायती जो ताकत है वो तो बहुत ज़्यादा है, तो वो तो मुकाबला नहीं कर सकते हैं कि अगर आप ये कहें कि कोई रिवायती तरीके से ईरान जो है वो अपना बदला उतारेगा, तो वो मेरे ख्याल में नहीं कर सकता है। तो हम आ सकते हैं कि जी गैर रिवायती है या सब कन्वेंशनल जो वॉरफेयर है उसके अंदर ईरान आ सकता है। उसके में ईरान के पास काफ़ी ऑप्शंस मौजूद हैं। प्रॉक्सी फोर्सेस हैं पूरे इलाके में, मसलन हिजबुल्लाह है लबनान में है, बसीज मलेशिया है जो सीरिया में लड़ाई कर रहा है, इस तरह हूती हैं जो यमन में मौजूद हैं। इस तरह काफ़ी शिया आबादी है जो अरब ममालिक में मौजूद है और वो ईरानी उसके साथ जो वो है नज़रिया है उसके साथ वो मुत्तफ़िक हैं, उनको भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इस तरह अल-कुद्स फोर्स जो है बज़ात ख़ुद जिसको सुलेमानी साहब जिसके सरबराह थे वो भी इराक़ में और लिवा में मौजूद है, वो भी इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन वो चूँकि ईरान डायरेक्ट उसको कंट्रोल करता है
تو یہ ابھی ان کے لیے بہت بڑا مشکل فیصلہ ہوگا کہ بدلہ تو لینا ہے، ابھی بدلہ کس طرح لیا جائے، اس کے اوپر میرے خیال میں ایرانی جو اس وقت قیادت ہے وہ اس کشمکش میں ہوگی اور اس بحث مباحث میں مبتلا ہوگی کہ بدلہ تو لینا ہے لیکن طریقہ کار کیا اختیار کیا جائے۔ سر پاکستان پہ بھی ظاہر ہے اس کے اثرات ہو سکتے ہیں، اگر معاملات خراب ہوتے ہیں تو پاکستان پہ اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ دیکھیں، ایک تو اگر پاکستان کے نزدیک اس طرح لڑائی کی صورتحال اگر پیدا ہوتی ہے تو اس سے پاکستان کے اوپر منفی اثرات تو آئیں گے، کیونکہ جدھر بھی آپ کے قرب و جوار میں اگر لڑائی وغیرہ چل رہی ہے تو اس کے اثرات، منفی اثرات جو ہے وہ دوسرے ممالک پہ آتے ہیں۔ اب افغانستان میں دیکھ لیں، وہاں پر ایک لڑائی جاری ہے تو اس کے منفی اثرات جو ہے وہ پاکستان میں آ رہے ہیں۔ اس طرح ہندوستان میں اگر اس وقت شورش ہے اور گڑبڑ ہے، اس کے اثرات بھی جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کے اوپر آ رہے ہیں، اور کچھ نہیں تو پاکستان کو کم از کم دھمکیاں دی جا رہی ہیں یا پاکستان کو دھمکایا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ آزاد کشمیر پہ حملہ آور ہو سکتا ہے، تو یہ تمام کشیدگی کو اضافہ کرتے ہیں، تو وہ اس قسم کی جو کشیدگی ہے وہ پاکستان کی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ اس طرح اگر پہلے بھی اگر آپ نے دیکھا خلیج میں جہازوں کے اوپر، بحری جہازوں کے اوپر حملے ہوئے تھے کچھ ماہ پہلے، اگر آپ کو یاد ہے، اور کافی نقصان ہوا تھا، آگ وغیرہ تو نہیں لگی تھی لیکن وہ خالی ٹینکرز وغیرہ کے اوپر جو ہے حملے ہوئے تھے، کوئی پتہ نہیں چلا کس نے کیے تھے۔ تو اس قسم کے اگر حملے ہوتے ہیں تو وہ رسد کے جو یہ پورے لائنز آف کمیونیکیشنز ہیں، سی لائنز آف کمیونیکیشن، یہ متاثر ہو سکتی ہیں۔ پاکستان تیل ادھر سے منگاتا ہے، اس کے اثرات جو ہے وہ پاکستان کے اوپر آ سکتے ہیں۔ اس طرح جو وہ ہے تنصیبات ہیں تیل کی، جیسے میں نے کہا تھا کہ ان کے اتحادی ہیں یہ گلف کوآپریشن کونسل والے، تو ایران کو اگر یہ شک ہوا یا ان کو یہ انہوں نے یہ کنکلوڈ کیا کہ اس میں جی سی سی ممالک کا ہاتھ تھا بیچ میں یا انہوں نے کوئی مدد فراہم کی ہے امریکہ کو، تو وہ ان کی تیل کی تنصیبات کے اوپر حملہ آور ہو سکتا ہے۔ اور آپ نے پہلے بھی دیکھا ہوگا تیل کی تنصیبات کے اوپر حملے ہوئے، کوئی پتہ نہیں چلا کہ وہ حملے کس وہ جو تھے طرف سے آئے تھے، کیا تھے، اور آگ لگ گئی تھی دمام میں۔ جو جتنے بھی تنصیبات ہیں سعودی عرب کی، ان کو تیل کی تنصیبات ان کو آگ لگی تھی، اور اس سے ایک دم دیکھا پہلے سے میرے خیال میں اگر آپ نے دیکھا تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ وہ پاکستان کے لیے جیسے ممالک جو تیل کے اوپر انحصار کرتے ہیں ادھر گلف کی، وہ پاکستان کی معیشت کے اوپر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ تو بالکل یہ پاکستان کو لیے منفی اثرات، اس پورے حالات جو بھی بگڑ رہے ہیں اس میں پاکستان بھی زد میں آ سکتا ہے۔ اب یہ پاکستانی ڈپلومیسی ہے کہ کس طرح اس کشیدگی کو ختم کیا جائے۔ آرمی چیف کے ساتھ پومپیو صاحب نے بات کی ہے، بالکل، تو میرے خیال میں اگر ایرانی قیادت جو ہے وہ اگر پاکستان کی بات سنتی ہے تو پاکستان کوشش کرے گا کہ حالات جو ہیں وہ زیادہ نہ بگڑ جائیں۔ سر اگر حالات خراب ہوتے ہیں اس سچویشن میں پاکستان کیا کر سکتا ہے اور پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ پاکستان کی معیشت کی اگر بات کی جائے، اب جا کے تھوڑی سنبھلی ہے، تیل کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، پاکستان کی معیشت پہ براہ راست اثرات ہوتے ہیں تیل کی قیمتوں کے اوپر نیچے جب بھی ہوتی ہیں، تو اس سچویشن میں پاکستان کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ تو امریکن پالیسی ہے کہ ایران کو پرووک کیا جائے۔ یہ اگر آپ اس حملے کو بھی دیکھیں تو ان کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایران کو پرووک کیا جائے کہ وہ ایک ریش قسم کا ایکشن لے، ریٹیلیشن کرے، اور پھر امریکہ کو ایک جواز مل جائے اور وہ ایران کے اوپر حملے کرے، اور کچھ نہیں ہوائی حملے کر دے یا ان کی جو تنصیبات ہیں ساحل کے اوپر ان کے اوپر حملہ آور ہو جائے۔ تو یہ بالکل اس کے مطلب ہے کہ تیل کا آپ نے ذکر کر دیا کہ تیل کے اوپر تنصیبات کی جو ہے وہ اگر ان کے اوپر حملہ آتے ہیں تو تیل کی قیمتیں پتہ نہیں کدھر سے کدھر تک چلی جاتی ہیں۔ آپ نے دیکھا عرب اسرائیلی وار جب 1973 کی ہوئی تھی، وہ بہت دور تھی تیل کی تنصیبات سے، لیکن پھر بھی تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ تو اس طرح ابھی بھی ہو سکتا ہے کہ تیل کی تنصیبات کے اوپر اگر حملے ہوتے ہیں یا ادھر کشیدگی بڑھتی ہے یا آئل ٹینکرز کے اوپر ہوتے ہیں، یا ایران ایکسٹریم سٹیپ لیتا ہے اور وہ اسٹریٹس آف ہرمز کو، ابنائے ہرمز کو وہ بند کرتا ہے، تو وہ ہمارے لیے بہت ہی مشکل صورتحال ہوگی۔ پاکستان کی ایک بہت بڑی آبادی جو ہے وہ گلف میں نوکری کرتی ہے، سعودی عرب میں نوکری کرتی ہے، اس کا پاکستان کا زر مبادلہ ادھر سے بہت آتا ہے ان ممالک سے، تو اگر ان کو نقصان پہنچتا ہے تیل کی تنصیبات کو تو ان کی معیشت کو بھی نقصان پہنچتا ہے، تو انڈائریکٹلی پاکستان کو نقصان پہنچے گا۔ اس طرح پاکستان کی وہ مالی امداد وغیرہ کرتے ہیں، اس طرح آئل ڈیفرڈ پیمنٹ پہ دے رہے ہیں، آیا وہ سہولیات پاکستان کو میسر ہوں گی کہ نہیں ہوں گی؟ لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ ہم کوئی سفارتی سطح پہ اس میں کوئی زیادہ کچھ کر سکتے ہیں،
کیونکہ امریکہ کی ایک پالیسی ہے، وہ پاکستان کی بات تو نہیں سنے گا کہ وہ اس پالیسی میں پاکستان کی اتنی اہمیت ہے کہ وہ امریکی پالیسی میں تبدیلی لے کے آئے۔ اس طرح ایران جو ہے وہ اس کو بڑا دھچکا لگا ہے سلیمانی صاحب کے اس حملے میں ہلاک ہونے کی، تو وہ دھچکا جو ہے وہ اس کا بدلہ اتارے گا، کسی نہ کسی طریقے سے تو اتارے گا۔ یہ تو آپشن نہیں ہے کہ وہ ایران اس کے اوپر خاموش بیٹھا رہے۔ وہ ابھی پاکستان اس کو ایران کو کہہ سکتا ہے کہ آپ حملہ دوبارہ اس کے جوابی حملہ نہ کریں، تو میرے خیال میں پاکستان سفارتی سطح پہ تو زیادہ کچھ نہیں کر سکتا ہے، لیکن کم از کم ایران کے ساتھ بات چیت کر کے جو خلیج کے اندر جو ممالک ہیں ان کی اور ایران کے درمیان جو اگر کوئی اس طرح کی کشیدگی وغیرہ آتی ہے تو شاید اس میں پاکستان کوئی نہ کوئی رول جو ہے وہ کر سکتا ہے۔